ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ صوبائی وزیر تعلیم خیبر پختونخوا اور مرکزی رہنما پاکستان تحریک انصاف محمد عاطف کہتے ہیں کہ ہم اپنے منشور پر قائم ہیں، ہم نے صوبے میں امن قائم کیا، اداروں کی بحالی یقینی بنائی اور صوبے میں کرپشن کو ختم کیا۔ انہوں نے اے این پی کو سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ ان کے دور میں بین الاقوامی اداروں کی رپورٹس کے مطابق خیبر پختونخوا پورے ملک کا کرپٹ ترین صوبہ تھا، مگر آج عمران خان کی عظیم قیادت اور پاکستان تحریک انصاف کی میرٹ پالیسی کی بدولت خیبر پختونخوا کا شمار پاکستان کے ٹاپ صوبے کے طور پر کیا جاتا ہے، جہاں پر لوگوں کو صحت کی بہترین سہولیات مل رہی ہیں۔ پولیس حقیقی معنوں میں عوام کے مال و جان کی محافظ ہے، جبکہ عوامی نیشنل پارٹی کے دور میں سب کچھ بکتا تھا